الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا وأولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن رفع إلى الله وعمل صالحا وقال إني من المسلمين میرے محترم دوستوں بزرگوں دنیا میں انسان اپنی سمجھ کے اعتبار سے اور اپنی عقل کے اعتبار سے چیز کو اچھا دیکھتا ہے جیسی اس کی سمجھ اور جیسی اس کی عقل اللہ نے عقل ہر ایک کو دی ہے لیکن عقل عقل میں فرق ہے ایک شخص کو کوئی بات کہو تو ابھی تو آدھی بات اس نے سنی اور سمجھ لیتا میں سمجھ گیا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اور ایک آدمی کو پوری بات کہو تو وہ سمجھتا ہے اس کے پاس بھی عقل ہے اور تیسرا ایسا ہے کہ پوری بات کہنے کے بعد بھی دیکھتا رہتا ہے یہ سمجھ میں آیا سمجھ نہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں عقل اس کے پاس بھی آنکھیں ہر ایک کے پاس ہیں لیکن آپ آنکھ میں فرق ہے ایک آنکھ ایسی ہے کہ چلتی آدمی کو بھاگ لیتا ہے کہ کس نوعیت کا ہے آنے والے آدمی کو بھاگ لیتا ہے کہ کس نیت سے آ رہا ہے اس کی چال کیا ہے اور ایک ایسا آنکھ والا ہے کہ اس کے پاس دشمن کھڑا ہے اس کو پتہ نہیں دشمن ہے کہ دوست ہے کون ہے اللہ نے ہاتھ ہر ایک کو دیے ہیں لیکن ہاتھ ہاتھ میں فرق ہے ایک ہاتھ ایسا ہے کہ جو کام لوگ گھنٹوں میں نہیں کرتے سیکنڈوں میں کر دیتا ہے اور جس کام کے کرنے سے لوگ پریشان ہیں منٹوں میں اس کا حل کر دیتا ہے کہ یوں کرو تو یوں ہو جائے انگلیاں وہی ہے پنجا وہی ہے آدمی اپنی سمجھ کے اعتبار سے کسی چیز کو اچھا کہتا ہے چھوٹے بچے کی سمجھ میں کوئی بہترین قسم کا کلر والا کاغذ چمکدار آ گیا تو اس کو اچھا کہتا ہے کوئی چمکدار پتھر آدمی آ گیا تو وہ اس کو اچھا کہتا ہے اور تھوڑا جوان ہوتا ہے تو اس کی نظر بدلتی ہے وہ کاغذ کو اور پتھر کو اچھا نہیں کہتا اب وہ کپڑے کو جوتے کو چشمے کی فریم کو گھڑی کی چین کو اب اس کی اچھائی وہاں جا رہی ہے اور ان جوانوں کے زبانوں پر اسی کے تذکرے ہیں بائک لینا ہو تو وہ لینا جوتا لینا ہو تو وہ لینا سٹ کا کپڑا لینا ہو تو وہ لینا جبا تو بھج گئے بھول گیا مسلمان وہ اچھائیوں کے تذکرے تاجر جمع ہوتے ہیں تو دھندے کے اچھائیوں کے تذکرے کرتے ہیں دکان کہاں رکھنی چاہیے ایریا کیسا ہونا چاہیے کارنر ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے
उस लाइन की दुकानें वहां दूसरी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, कि अपनी अकेली दुकान होनी चाहिए। अब वो इस एतबार से जगह को अच्छा कहता है कि ये जगह अच्छी है, जो सोचा है उस एतबार से ये फिट है। ये दुनिया के दस के लिए। और अजीब बात है कि आदमी जिस लाइन में चलता है उसकी अच्छाई इस पर खुलती है, चले बगैर नहीं खुलती। और जब अच्छाई खुल जाती है तभी दुनिया टूट मरे, उस अच्छाई से दुनिया की कोई ताकत इसको हटा नहीं सकती। शर्त यह कि ये अच्छाई दिल में उतरे, ये अच्छी चीज है। अब देखो दुनिया में लोग ऐसे ऐसे कलर के कपड़े पहनते के लोग हंस रहे हैं, यार ये भी तो कोई कलर है यार, पतंगड़ जैसा चल रहा, लेकिन वो अपनी जगह पर बसता है। अगर तुम इसको समझाने जाओ तुमको समझाएगा कि तुम भी पहन लो, क्या चीज है ये। छोटे बच्चे से लेकर बड़े तक, व्यापारी से लेकर खेडूत तक, जवान से लेकर बूढ़े तक, मर्द से लेकर औरतें तक, अच्छाई अच्छाई अच्छाई। लेकिन ये अच्छाई कौन सी, इनकी जबानों पर जो अच्छाई के बोल है वो काई की अच्छाई। या तो कपड़ा अच्छा होगा, या तो घड़ी अच्छी होगी, या तो मकान अच्छा होगा, या तो फर्नीचर अच्छा होगा, या तो दुकान का डेकोरेशन अच्छा होगा, ये अच्छाई है। और अगर वो इंसान के पास आ भी जावे, जैसा डेकोरेशन था पसंद था इसी दुकान बन गई, जैसा एनिमेशन चाहता था ऐसा मकान बन गया, जैसा कपड़ा चाहता था ऐसा कपड़ा उसके बदन पर आ गया, जैसी गाड़ी चाहता था ऐसी गाड़ी आ गई, तो लोग क्या कहेंगे, इसके पास बहुत अच्छी गाड़ी है, इसका मकान बहुत अच्छा है, इसका कपड़ा बहुत अच्छा है, इसका जूता बहुत अच्छा है। तो ये अच्छाइयां जो लोग बोल रहे हैं वो तो चीजों की अच्छाइयां बोल रहे हैं, समझना बात को। इसीलिए हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि लोग चीजों के बनने को अपना बनना समझ रहे हैं, ये धोखा है। ये दावत तबलीग की मुबारक मेहनत इस धोखे से निकालने की मेहनत है। इसलिए कि धोखे से निकालने के दो मैदान हैं, एक तो ये कि इस मैदान में आवे दावत तबलीग के मैदान में, और अच्छों अच्छों के धोखे खुले हैं, और अच्छों अच्छों के धोखे से आदमी इतना धोखे में ये पूछो मत। लेकिन जब इस मैदान में आया है तो अल्लाह ने उसको धोखे से निकाला है। और एक मैदान है मौत का, मौत के मैदान में भी आदमी धोखे से निकलता है। वो फिरौन पूरी जिंदगी मूसा अलैहिस्सलाम को सताने वाला, आपका मजाक उड़ाने वाला, आपकी राह में रुकावटें डालने वाला, लेकिन जब मौत का वक्त आया तो धोखा खुल गया। जो मूसा अलैहिस्सलाम उससे कहलवाना चाहते थे अब वो खुद कह रहा है। वो खुद कह रहा है वह आना मिनल मुस्लिमीन, ये अल्लाह का तो मुसलमान हूं मैं से हूं। अल्लाह ने कहा आल आना, अब समझ में आई बात, वकद असई वकुंत मिनल मुफ्सिदीन, तो मुसलमान नहीं है तो मुफ्सिद है,
तुमने तो बहुत फसाद किया है जमीन पर, मेरे दोस्तों। धोखा खुलने के दो मैदान हैं। एक मैदान ये मेहनत, इस मेहनत में जब आदमी चलता है और अपने आप को लगाता है, खपाता है, तो हजरत मौलाना इलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, जब आदमी इस राह में चलना शुरू करता है उसकी दिल की अंधेरियां कटनी शुरू होती है। दिल में जो अंधेरियां हैं, गफलत की, जहालत की, अल्लाह की नाफरमानियों की, गुनाहों की, वो अंधेरी कटनी शुरू होती है। जब अंधेरी कटेगी तो उजाला आएगा। जितना आदमी चलना शुरू करेगा कुर्बानियों के साथ, हालात को देखकर, सीजन को देखकर, जी की चाहतों को देखकर चलना शुरू करेगा, सवाब मिल जाएगा। लेकिन इस राह की खाद जो है वो कुर्बानी है। क्या आदमी कुर्बानी के साथ चले, और अल्लाह यही चाहता है अपने बंदों से। इसीलिए अल्लाह ने 5 नमाजों का हुक्म दिया अलग अलग वक्तों में, वरना अल्लाह कह देता मेरे बंदो 24 घंटे में आपको 5 पढ़नी है, जब भी मौका मिले एक साथ 5 पढ़ दो। 5 पढ़वाना मकसूद नहीं है, 5 लाइन की कुर्बानियां दिलवाना मकसूद है। फजर के वक्त की कुर्बानी कुछ और है। क्या है बोलते नहीं, ये कुर्बानी है, कुर्बानी देकर आओ। जोहर की कुर्बानी कुछ और है, असर की कुछ और है। 5 नमाजों को देखो, हर आदमी अपने आप को सोचे, ये कुर्बानी देगा तो मस्जिद में आ सके, और इस कुर्बानी के पीछे अल्लाह की मदद है, अल्लाह की रहमतें हैं। आदमी कुर्बानी को देखकर घबरा जाता है, पीछे जो रहमत है वो उसको नजर नहीं आती, और सहूलतों को देखकर आदमी चलना शुरू करता है, पीछे जो मुसीबत है वो नजर नहीं आती। अजीब इम्तिहान की जगह है दोस्तों। आदमी ने सहूलत देखी, राहत देखी, चैन देखा, कौन जाता है नमाज में, कौन सच बोलता है कारोबार में, कौन जिंदगी में दीन लाता है, चलो जैसे चलते हो, जियो जैसे जीते हो, और मरो जैसे लोग मरते हैं। ये सहूलत वाली राह, इसके पीछे परेशानियों के सिवा कुछ नहीं। लकद खलकना इंसान अफी कबद, इंसान को तो कुर्बानियों के साथ पैदा किया गया है, तंगियों में पैदा किया गया है, और ये तंगी सहूलत के लिए, तंगी सहूलत के लिए। क्या सहूलत, क्यों मरने के बाद की सहूलतें, जिसका आदमी तसव्वुर नहीं कर सकता। ये थोड़ी बहुत चलत फिरत, दौड़ धूप, अपने आप को खपाना, लेकिन जब दिल में एक बात आदमी ठान लेता है, ये बहुत अच्छी चीज है, और अच्छी चीज कहने वाला बच्चे से लेकर बड़े तक, जवान से लेकर बूढ़े तक, ओहदेदार से लेकर मुल्क चलाने वाले तक, वो नहीं है। इस काम को और इस मेहनत को अच्छा कहने वाला, जमीनों आसमान का पैदा करने वाला हमारा खुदा कह रहा है कि इससे बढ़कर इसकी बात अच्छी हो सकती है जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता है। अब इसकी अच्छाई को तो कोई सोच ही नहीं सकता। अल्लाह हम पर खोल दे, आमीन भी मत कहना, खुल जाएगी। और आप अल्लाह ताला के बाद अगर मकाम है तो किसका है, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम का। अल्लाह की जितनी पसंदीदा चीजें थी वो अल्लाह ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को दी। मालूम होता है दीन के खातिर कुर्बानी देना ये अल्लाह की पसंदीदा चीज है जो अल्लाह ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को दी।
پوری سیرت اٹھا کر دیکھ لو، احد میں کیا تھا، بدر میں کیا تھا، خندق میں کیا تھا، خیبر میں کیا تھا، حمراء الاسد میں کیا تھا، ہجرت کس طرح ہوئی ہے، گھروں کے کیا حالات ہیں، بچیوں کے کیا حالات ہیں، نونوں گھروں کے کیا حالات ہیں، صحابہ کے کیا حالات ہیں، سیرت پر نظر نہیں ہوگی تو آدمی اسلام کی معمولی سی تکلیف پر گھبرا کر واپس آ جائے گا. اسی لیے سیرت پر نظر، یہ حیات الصحابہ جو سنائی جاتی ہے اور حکایت صحابہ جو تعلیم میں سنائی جاتی ہے وہ خالی ثواب کے لیے نہیں ہے، یہ ہمارے لیے زخم کا مرہم ہے. اور صحابہ کے لیے یہ سب کچھ اس لیے آسان ہوا کہ اس محنت سے صحابہ نے اللہ کو چاہا کہ ہمارا اللہ مل جائے، اللہ سے تعلق پیدا ہو جائے. جب اللہ مقصود بن جائے گا، کیا سردی، کیا گرمی، کیا بارش، کیا کیچڑ، کیا زوم، کیا آبادی، کیا دور، کیا دیر، کچھ نہیں، مجھے تو میرا اللہ مل جائے. اس محنت کو اللہ کہہ رہا ہے کہ اس سے بڑھ کر کس کی بات اچھی ہو سکتی ہے جو اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے. یہ کام تو اللہ نے پہلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا تھا، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکت اللہ نے براہ راست ان کی تربیت کی ہے اور وحی کے ذریعے سے ان کی رہبری کی ہے اور ان کی زندگی کو ایسا سنبھالا ہے کہ ان کی زندگی پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتی. کہ بڑی بڑی باتیں کرتے ہو، تمہاری زندگی میں کیا ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا. اسی لیے نبی کی عورت کافرہ تو ہو سکتی ہے لیکن فاسقہ نہیں ہو سکتی. بہت سی نبیوں کی عورت ایمان نہیں لائی لیکن فاسق نہیں ہو سکتی. بہت صاف ستھرا ماحول دیا، بہت صاف ستھرا معاشرہ دیا، اس لیے کہ ان کو تو نمونہ بنانا تھا. اور پھر سادہ اتنا کام دیا کہ نبی ہے بازار میں چل رہے، یمشی بالاسواق، نبی ہے کھانا کھا رہے، تو لوگوں کو تعجب ہوتا ہے یار نبی ہو کر بازار میں، نبی ہو کر کھانا کھاتے. وہ تمام ضرورتیں جو ایک انسان کے ساتھ لگی ہوئی تھی، وہ تمام ضرورتیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ لگائی. معلوم ہوا یہ کام اتنا آسان ہے کہ آدمی اپنی دیگر تمام ضرورتوں کے ساتھ ساتھ اس کام کو کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. یہ جو ہے نا، میرے پاس فرصت نہیں ہے، میرے پاس وقت نہیں ہے، میں تو اکیلا ہوں، میں اکیلا ہوں، یہ ناچنا نہ ہو تو آنگن ٹیڑھا ہے. ناچنا نہ ہو تو آنگن ٹیڑھا، کہ ناچو بھائی، کیا اسے ٹیڑھے آنگن میں کیا ناچو، بہانے ہیں سب. اور پھر اس کام کے کرنے کے نتیجے میں، لیکن کام یقین کے ساتھ کیا جائے، اخلاص کے ساتھ کیا جائے، قربانی کے ساتھ کیا جائے. یقین ہو، یقین کیا، یقین کہ اس محنت کی برکت سے اللہ میری دنیا اور آخرت کی ہر چھوٹی بڑی ضرورت کو غیبی طور پر پوری کرے گا، اور میری دنیا اور آخرت کی ہر چھوٹی بڑی پریشانی کو خدا غیبی طور پر ختم کرے گا، اور اللہ غیبی طور پر پورے عالم میں پورے دین کو پوری حقیقت کے ساتھ زندہ کرنے کا فیصلہ فرما کر ذریعے اور بہانے کے طور پر اللہ مجھے قبول کرے. یہ یقین ہے. یقین کی کمزوری آدمی کو چلنے نہیں دیتی، اور یقین کی پختگی، کوئی چیز مانے رکاوٹ ہو ہی نہیں سکتی.
रुकावटें दो तरह की होती है, एक रुकावट बाहर की, बाप की तरफ से, मां की तरफ से, भाई की तरफ से, बीवी की तरफ से, पार्टनर की तरफ से, सेठ की तरफ से, ये तो कच्चे धागे हैं। एक रुकावट अंदर की है, अंदर से ही उसने इरादा नहीं किया तो फिर इस रुकावट को तो अल्लाह के सिवा कोई दूर नहीं कर सकता, उसने चाहा ही नहीं। ये बाहर की रुकावटें हैं, वो तो जब आदमी अंदर से चाह देता है तो ईमान वाले के इरादे में ऐसी पुख्तगी है मेरे भाइयों कि अगर ईमान वाला एक इरादा करके चलता है अल्लाह की निस्बत पर और सामने पहाड़ आ जाता है, खुदा इस पहाड़ को हटा देता है। अल्लाह क्या मकाम है इसका कि 10,000 का लश्कर है हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ और ठाठे मारता हुआ समंदर है, क्या करेंगे भाई? तो क्या कह रहे हैं समंदर को, हाज़िही नुतफा, हाज़िही नुतफा, ये पानी की बूंद, ये पानी की बूंद हमें भी बोलेगी। जैसे आदमी की हथेली पर पानी की बूंद डालो और मुझे कोई होते मौली साहब संभालना डूब जाओगे, तो मैं मान जाऊंगा, बोलो ताज्जुब होगा। जैसे इस बूंद पर हमें यकीन है कि इससे कुछ नहीं होगा है तो फूंक मारो तो उड़ जाएगा, ठाठे मारते हुए समंदर के बारे में सहाबा का इससे ज्यादा पक्का यकीन। अब घोड़े डाले, क्या घोड़े डाले, निस्बत अल्लाह की है, निस्बत अल्लाह की है। और अजीब अल्लाह का एक निजाम है, बात दबा अपने बंदे को ऐसे हालात में लाते हैं, दाएं देखो तो हालात, बाएं देखो तो हालात, जरा आंख बंद करो तो हालात, आंख खोलो तो सामने हालात, घर में जाओ तो हालात, दुकान पर जाओ, क्या है? अल्लाह कहते हैं सीधा सीधा मेरी तरफ आ जा, सीधा मेरी तरफ आ जा, ये हालात इसीलिए है। ये मौका होता है और हालात की वजह से आदमी हिम्मत तोड़ देता है। देखो बहुत से है, नाम लिखाते हैं, वसूली देते हैं, तस्करे करते हैं, लेकिन फिर मौल साहब बड़ा वो असल में पक्का था, क्या क्या थूक पुराता है बोल रही हूं, बस वो समझ गया कि तू अंदर से जवाब बना रहा है, ये जो तू थूक उड़ा उड़ा कर बोल रहा है ना, होठ चबा चबा कर, इसका मतलब है कि अंदर से तू जवाब बना रहा है, तूने नहीं चाहा। वो मौका होता है अल्लाह की मदद लेने का, कि अल्लाह बिल्कुल आदमी को ऐसे हालात में लाता है कि कहीं रास्ता नजर नहीं आता, फिर वो तन्हाइयों में खुदा से कहता है मालिक तेरे सिवा मेरा कोई नहीं, ला मलजा वला मनजा मिनक इल्ला इलैक, ला मलजा वला मनजा मिनक इल्ला इलैक, मालिक पनाह की जगह कोई नहीं, नजात का रास्ता तेरे सिवा कोई देने वाला नहीं है। फिर अल्लाह कहते हैं हाँ तू मेरा है तो मैं तेरा हूं। ये तश्कील वालों की तरह, वो तो बेचारे अंदर तो थोड़े उतरे हैं, वो तो तेरी चिकनी चुपड़ी बातों को सुन रहे हैं, उसली भी दे रहा है, हंस भी रहा है और इंशाल्लाह माशाल्लाह भी कह रहा है, मगर अंदर में, अंदर की बात तो खुदा जानता है, इसलिए अल्लाह तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता, तुम्हारे कुलूब को देखता है कि दिल में क्या है, और जब दिल में खैर होती है तो अल्लाह खैर दे देते हैं, और सबसे बड़ी खैर दीन है, दीन के बगैर तो कोई खैर खैर है ही नहीं।
उन्हें कपड़े को अच्छा कहा, गाड़ी को अच्छा कहा, फर्नीचर को अच्छा कहा, डेकोरेशन को अच्छा कहा, घरों के एलिवेशन को अच्छा कहा, सब कुछ अच्छा कहा, लेकिन ये सब अच्छाई मौत तक, मौत के बाद तुझसे सवाल किया जाएगा तू अच्छा बनकर आया है कि नहीं आया। तेरी अच्छी घड़ी तो घर रह गई, तेरा अच्छा कपड़ा तो घर पर रह गया, सारी अच्छी अच्छी रह गई, तू कैसा है? इसीलिए अल्लाह की तरफ से जो अहकामात आते हैं, ये अहकामात जब आदमी पूरा करता है, इसलिए कि अल्लाह का हुक्म हर इंसान पर 24 घंटे बारिश के कतरे की तरह आते हैं, बारिश के कतरे, इसलिए कि 24 घंटे आदमी अपने आज़ा को इस्तेमाल करता है, आंखें खोलता है, देखता है, जबान है बोलता है, कान है सुनता है, हाथ और पैर हरकत करता है, ले रहा है, दे रहा है, जा रहा है, आ रहा है। अब हर एक उज़्वा पर खुदा का हुक्म आ रहा है, हम आजाद नहीं है, अल्लाह की तरफ से हुक्म है, अल्लाह लहुल खल्क वल अम्र, खालिक भी वही है और मालिक भी वही है। इन अहकामात को जब बंदा पूरा करता है तो फिर इसके लिए खुदा दुनिया में चैन, सुकून, इत्मीनान, राहत, रोजी, इज्जतों के फैसले खुदा कर देता है। चीजों को खुदा नहीं देखता। ये मेहनत यकीन के साथ की जाए, ये नहीं मेरे हालात का हल इसी में है, मेरी परेशानियों का हल इसी में है। और जब यकीन के साथ चलता है आदमी, और चलने से पहले हालात उछलते हैं, तो इन हालात पर हंसता है, तुम्हारे बस में है क्या है? तुम मुझे हलाक करोगे, तुम मुझे जलील करोगे, तुम मुझे खुदा की राह में जाने से रोकोगे, हंसता है। इनके हाथ में है क्या, उछलने दो, मसला तो मेरे अल्लाह के हाथ में है। इखलास के साथ करें, कोई गरज नहीं, कोई अपना मतलब नहीं, मेरा अल्लाह राजी हो जाए, और कुर्बानी के साथ चले, सहूलत ना देखे। सहूलत पर चलते चलते आदमी शरीयत को छोड़ देता है, इसलिए शरीयत पाबंदी लाती है, और सहूलत वाला रास्ता नफसानियत वाला रास्ता है। और जब आदमी नफसानियत पर आता है, इसको तो खुदा बचाए तो बच सकता, लेकिन नफसानियत वाली राह जो है वो तो समंदर का खारा पानी है। नफसानियत वाली राह जो है वो समंदर का खारा पानी है। आदमी सोचे एक गिलास पी लूं फिर नहीं पीऊंगा, तो समंदर का एक गिलास तुमने पिया, अब इसके बाद जो प्यास छूटेगी, इसलिए वो खारा पानी है, उसमें प्यास बुझाने की सलाहियत ही नहीं है, बल्कि प्यास और बढ़ती रहेगी, पीते रहो प्यास बुझेगी नहीं। नफसानियत पर चलते रहो, तुम्हारे मन के चौचले पूरे होंगे। आदमी कहता है मौली साहब जरा इतना कर लूं, मौली साहब जरा इतना पहन लूं, मौली साहब जरा इतना ये कर लूं, है? नहीं नहीं नहीं, ये समंदर का खारा पानी है, इससे तो प्यास बढ़ती ही रहेगी, उसको तो एक लक्ष्य छोड़ना पड़ेगा। नहीं, ये नहीं है। इसीलिए एक बुजुर्ग दिल्ली में बैठे हुए थे, बड़े बुजुर्ग थे, अब वो रास्ते में बैठकर यूं कह रहे हैं, मैं तेरा बंदा नहीं, तू मेरा खुदा नहीं, फिर मैं तेरी बात क्यों मानूं? पालपुर वालों को समझ में आती बात, अरे हुआ तो करो यूं, ये अल्फा तो हरा रहे हैं, मैं तेरा बंदा नहीं, तू मेरा खुदा नहीं,
ان میں تیری بات کیوں مانوں؟ لوگوں نے کہا تو ہو گئے کافی، لوگ تو جلدی فتوا دے دیتے ہیں. کچھ سمجھدار ہوتے ہیں. ایک سمجھدار نے کہا یار دوسرے بزرگ کے پاس جانا چاہیے، یہ عجیب ہے، یہ حرکت کر رہے ہیں، بڑے اللہ والے ہیں. تو دوسرے بزرگ آئے ملے کہ بھائی تمہارے بارے میں یہ ہے. ہاں میں تو کہہ رہا ہوں کیا ہے کہ میں تو اپنے نفس سے کہتا ہوں کہ میں تیرا بندہ نہیں، وہ نفس تو میرا خدا نہیں، پھر میں تیری بات کیوں مانوں؟ ہمارا رب تو اللہ ہے، ہم تو رب کی بات مانیں گے، ہم رب کے غلام ہیں، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہم نمائندے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہم کو پیچھے چھوڑا ہے، ہمارے باپ داداؤں نے نہیں چھوڑا، اللہ کے نبی علیہ السلام نے پیچھے چھوڑا ہے. کیوں چھوڑا ہے؟ کیوں چھوڑا ہے؟ اس لیے چھوڑا ہے خود دین پر چلو، ایک نمونہ قائم کرو، انہی رنگ میں اپنے آپ کو رنگو، پھر یہ رنگ لوگوں کے سامنے پیش کرو. یہ ہے رنگ زندگی کا، اس طریقے سے زندگی گزارو. اگر چین چاہیے، سکون چاہیے، اطمینان چاہیے، عزت چاہیے، کامیابی چاہیے، آسمانی دنیائی بلاؤں سے حفاظت چاہیے، تو ہم تمہارے سامنے نمونہ لائے ہیں، اس نمونے پر اپنے آپ کو ڈالو. اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس لیے ہمیں پیچھے چھوڑا، اسی لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس محنت کے ذریعے سے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو ایک نمونہ بنایا تھا، اور آپ کو اپنے صحابہ پر اتنا اعتماد تھا کہ جیسے آدمی کوئی تحریر لکھتا ہے، تحریر میں دستخط کرتا ہے، سگنیچر، اور اسٹیمپ مارتا ہے. آپ علیہ السلام نے پوری زندگی صحابہ پر محنت فرمائی اور پھر اسٹیمپ مار دیا، اصحابی کل نجوم، میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، جس کی راہ چلو گے ہدایت پا جاؤ. وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، ستاروں کے ذریعے سے لوگ راستہ معلوم کرتے ہیں. میرے صحابہ، ایک ایک صحابی ستارہ ہے، جس کی چال چلو گے، جس کا دامن پکڑو گے، اِلْتَدَيْتُمْ، ہدایت پا جاؤ گے. اسے نہیں ہوا، صحابہ کو چلایا ہے قربانیوں کے ساتھ. وہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا آپ مقام جروف تک آپ چھوڑنے گئے ہیں حضرت معاذ بن جبل کو، یمن بھیج رہے ہیں، نصیحت وصیت فرما رہے ہیں، معاذ تقوی اختیار کرنا، معاذ یوں کرنا، یوں کرنا، یوں کرنا. پھر آپ نے بولا معاذ، اب یہاں سے تم کو رخصت ہونا ہے، ایک بات میں تم کو کہتا ہوں. اللہ کے نبی فرمائیے کہ معاذ، جا تو رہے ہو، واپس آؤ گے، تمہارا گزر میری قبر پر سے ہو. آسان ہے، آسان ہے صحابہ کے لیے آپ علیہ السلام کی جدائی، وہ تو ایسی محبت تھی، وہ نعرے نہیں تھے، وہ فکرے نہیں تھے، وہ خالی تھوک پرانا نہیں تھا، ایسے شیدائی اور جدائی تھے کہ اگر رات کو آنکھ کھل گئی، جب تک آقا کی زیارت نہ ہو نیند آنے کا سوال ہی نہیں ہے. وہ تو سچے عاشق رسول تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اب ان کے سامنے آپ فرما رہے کہ معاذ، آؤ گے میری قبر پر سے، تمہارا گزر ہوگا، مجھے نہیں پاؤ گے،
اساں اللہ تلقانی بعد عام ھذا، اس سال کے بعد میری تمہاری ملاقات نہیں ہوگی۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھٹ پھٹ کر رونے لگے، آپ علیہ السلام کے ہاتھ مبارک میں بھی آنسو، لیکن آپ نے اپنے آنسو کو چھپا لیا تاکہ معاذ کو بھاری نہ پڑ جائے۔ پھر آپ نے بولا معاذ رونے کی ضرورت نہیں ہے، قیامت کے دن مجھ سے قریب وہ ہوگا جو زیادہ تقوی والا ہوگا، من کانو حیث ہوگا، جو بھی ہو اور جہاں بھی رہتا ہو لیکن اس کی زندگی میں تقوی ہے تو قیامت کے دن مجھ سے زیادہ قریب ہو۔ تقوی کس کو کہتے ہیں؟ تقوی کہتے ہیں احتیاط، بچ بچ کر چلنا۔ اسی لیے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا تھا دوسرے صحابی سے، بھائی تقوی کس کو کہتے ہیں؟ تو یوں کہا، کبھی ایسے راستے سے چلنا ہوا ہے کہ بہت تنگ پگڈنڈی ہو، بہت تنگا راستہ ہو، دونوں طرف خاردار کانٹے ہو، اس وقت اور ہوا تیز چل رہی ہو، اس وقت اپنے دامن کو کیسے سمیٹ کر چلتے ہو؟ یہ ہے تقوی۔ کمانے میں، خرچ کرنے میں، شادی میں، دیا میں، چہرے مہرے میں، یہ بات پوشاک میں، اپنے اعضاء کے استعمال کرنے میں، اس طریقے سے احتیاط کے ساتھ چلو، اسی کا نام تقوی ہے۔ اور اس محنت سے تقوی کتنا آیا، کتنا تقوی آیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مشک آیا، تمام لوگوں کا اس میں حصہ ہے۔ اب حضرت عمر یہ چاہتے ہیں کہ ذرا اس کو توڑ کر تقسیم کر دیا جائے لوگوں میں، حضرت عمر نے کہا بھائی کوئی ہے جو اس کو تقسیم کرے؟ تو بیوی آتے کا بولی کہ میں کر دوں، کہا تو نہیں۔ پھر حضرت عمر نے کہا ہے کوئی جو تقسیم کرے؟ تو بیوی نے کہا کہ تو نہیں۔ پھر ایک آدمی کو بلایا، اڑوا کر تقسیم کیا، تو بیوی نے کہا یہ تو میں بھی کر سکتی تھی۔ کہا ٹھیک ہے تو کر سکتی تھی، اس کو توڑنے کے لیے تو ہاتھ میں لیتی اور اس کو توڑتی اور ہر ایک کا حصہ الگ الگ کرتی، پھر تیرا حصہ بھی تیرے پاس آتا تو تیرا تو آیا اور جو تیرے ہاتھ میں مشک لگی وہ زیادہ آ جاتی۔ یہ ہے تقوی۔ آج کمائیوں کا کیا حال ہے، کاروبار کا کیا حال ہے؟ جہاں تقوی اتنا تھا کہ کنواری بچی گھر میں دودھ میں پانی ڈالنے کے لیے تیار نہیں، اور جنگل میں چرانے والا چرواہا اپنی بکری دینے کے لیے تیار نہیں، اور سامنے والے جماعت سے یوں کہتا آئین اللہ میں بکری دے دوں اور یوں کہہ دوں بھیڑیا کھا گیا تو اللہ کہاں چلا جائے گا؟ لیکن ہائی امت کی بے حسی، کہ امت نے جب یہ محنت چھوڑی ہے اور امت نے دنیا والوں کی راہ کو پکڑا ہے اور دنیا والوں کی چال چلنا شروع کیا ہے، نہ حلال کی پرواہ، نہ حرام کی پرواہ، نہ جائز کی پرواہ، نہ ناجائز کی پرواہ، نہ اللہ رسول کی پرواہ، نہ قرآن حدیث کی پرواہ، آنکھوں پر پٹی باندھ کر چل رہی ہے، نہ اس کو حشر نظر آتا ہے، نہ قبر نظر آتی ہے، نہ پل صراط نظر آتا ہے، نہ موت کا جھٹکا اس کو یاد ہے، یہ تو مرنا بھی بھول گیا۔ عجیب غفلت کے ساتھ زندگی گزر رہی ہے۔ میرے دوستو بہت چوکنا ہونے کی ضرورت ہے، اور چوکنا ہونے کی یہ راہ ہے، جی چاہے نہ چاہے اپنے آپ کو اس راہ پر ڈالے۔ ہاں اس راہ پر ڈالو گے، اپنی طبیعت کے خلاف چلو گے، اپنی جان اور مال لگاؤ گے، اور جان اور مال لگا کر تبلیغ پر کوئی احسان نہیں ہے۔ یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم۔ یہ لوگ نبی جی تمہیں یہ کہتے ہیں یمنون علیک ان اسلموا،
یا آپ پر احسان جتاتے ہیں کہ وہ اسلام لے آئے یا آپ کے لیے اسلام لائے؟ قول لا تمنوا علی اسلامکم، قول لا تمنوا علی اسلامکم، اپنے اسلام کا مجھ پر احسان نہ جتاؤ، بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم، خدا کا تم پر احسان ہے کہ خدا نے تم کو ہدایت دی. میرا اور آپ کا تبلیغ پر کیا احسان ہے؟ میں نے دیا تبلیغ کو تو کیا دیا؟ وہ تو اس کا احسان ہے جو مجھے اور آپ کو خدا چلا رہا ہے. کبھی شیر روزہ میں، کبھی پنکوسا میں، کبھی کشتوں میں، کبھی گھر گھر کی ملاقات میں، کبھی بیرون، کبھی اندرون، کبھی نزدیک، کبھی دور، کبھی پیدل، کبھی سواری، کبھی جماعت کی نصرت، کبھی جماعت کا احترام، یہ جو اللہ چلا رہا ہے یہ اللہ ہی کا ہم پر احسان ہے، ہمارا تبلیغ پر کوئی احسان نہیں ہے. اللہ ہی کا کرم ہے. لیکن میرے دوستو، جب آدمی کی اندر سے حس مر جاتی ہے، بے حس ہو جاتا ہے آدمی، بے حس. بے حس کس کو کہتے ہیں؟ جیسے انگلی ہوتی ہے، اللہ حفاظت کرے کسی وقت کوئی چوٹ لگ گئی یا کسی پتھر کی زد میں آ گئی تو یہاں سے انگلی کالی پڑ جاتی ہے. اب وہ کھجالوں کو کوئی احساس نہیں، پتا نہیں مر گئی کہ زندہ ہے. تو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، اب ڈاکٹر صاحب پتا نہیں کیا ہو گیا، کچھ حس نہیں معلوم ہوتی. ارے تم حس بھی سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ دیکھو مجھے یہ حس. ارے حس سمجھتے ہو؟ جیسے اپنے یہاں ہاتھ رکھو تو پتا چلتا ہے، نہیں چلتا؟ یہی سے اس لیے پتا چلتا ہے نا. اب میں اس کو کیا سرکے سے سمجھاؤں؟ ہاں چلو جو سن ہو گم ہو. وہ اب وہ ڈاکٹر صاحب کے پاس جا کر، ڈاکٹر انگلی لاؤ، سوئی چکوئی، کچھ ہوتا ہے نہ سر، کچھ ہوتا ہے نہ، کچھ ہوتا ہے نہ کچھ. ہاں بس ڈاکٹر صاحب نے کہا اتنا حصہ مر چکا ہے، اتنا زندہ. جب انگلی ہی مر گئی، سوئی آئی پار کر دو، کوئی احساس نہیں، اندر کی حس ختم ہو گئی. میں مسلمان ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے مرنا ہے، خدا کو منہ بتانا ہے، قبر میں منکر نکیر کا سوال کا جواب دینا ہے، حشر میں پیارے نبی کے سامنے جانا ہے. یہ حس جب ختم ہو جاتی ہے تو پھر نمازیں چلی جائے، حلال روزیاں چلی جائے، حرام کمائیاں گھروں میں آ جائے، سنتوں کو ٹھوکر مار کر فیشنوں کو اپنانے والا بن جائے، یہ سب کچھ ہوگا اور پھر احساس تک نہیں ہوگا، اس لیے کہ اتنی انگلی مر چکی. احساس نہیں کیا آ رہا ہے، کیا جا رہا ہے، میرے گھر کا کیا حال ہے، میری بچیوں کا کیا حال ہے، امت کا کیا حال ہے، امت کے عقیدے کہاں جا رہے ہیں، امت کی نمازیں کہاں جا رہی ہے، امت کس روپ پر دوڑ رہی ہے، آپ علیہ السلام نے امت کو کہاں چھوڑا تھا اور کہاں دھارا بدل گیا؟ کچھ نہیں، چلتے رہو، دیکھتے رہو بس. جیسے جب کسی کا آپریشن ہوتا ہے، ایک طرف تو اس امت کی مثال دی تھی ایسی کا جسد ان واحد، جیسے ایک بدن کے اعضا، یہ امت ایسی ہے جیسے ایک بدن کے اعضا. بھائی اعضا میں ہاتھ بھی ہے، پیر بھی ہے، آنکھ بھی ہے، زبان بھی ہے، کان بھی ہے، سب اعضا ہے. اب ایک عضو میں تکلیف ہو تو اب انگلی پک رہی ہے، انگلی پک رہی ہے اور پکنے کا وہ جو لپکارے ہوتے ہیں نا وہ شروع ہو چکے ہیں. آدمی دوسرے ہاتھ سے سموسے کھائے گا؟ شاید آپ کھاؤ گے، بولتے نہیں. یا انگلی پک رہی ہے اور نرم بستر پہ کھرا کے کہ نہیں سوئے گا؟ بھائی آپ تجھے کیا ہو گیا، سوتی نہیں کہ کیسے سوؤں، یہ پریشان ہے. یہاں چوہے دوڑتے ہیں، کھاتا کیوں نہیں کہ کیسے کھاؤں، یہ پریشان ہے.
भाई रात के 10:30 बजे कहां जा रहे हो? ये उंगली पक रही है तो उंगली पक रही है तो पैर तुझे क्या हो गया ये तू चलकर जा रहा है भाई, तू चलकर जा रहा कि वो मेरा ही है, हम सब एक है, है? हम सब एक है, खानदान अलग है, कबीले अलग है, बिरादरियां अलग है, रहने की जगहें अलग है, नाम अलग है, काम अलग है, लेकिन हम सब जैसे आजाद रूह के साथ जुड़े हुए हैं, पूरी उम्मत प्यारे नबी की मेहनत के साथ जुड़ी हुई है। भाई वहां कहां गए थे कि वहां वो कुछ लोग आके मजदूर पड़े हैं उनके यहां दूसरा गश्त करने गए थे कि अच्छा आप तो माशाल्लाह नमाजी जाकिर शाकिर तहज्जुद गुजार के नहीं, उनमें बिचारों में जरा कमी है, बीमारी आ गई है तो वो परेशान है, तो हम यहां कैसे चैन से रह सकते हैं? अपनी तहज्जुद, अपना जिक्र, अपनी दुआ, जैसे मेरे घर में खाना, अब मैं खा रहा हूं, मेरी बच्चियां खा रही है, मेरे बेटे खा रहे हैं, मेरे मां बाप खा रहे हैं और दो चार घर के बाद लोग भूखे मर रहे हैं, तो ये मेरा खाना मेरे लिए जायज है? ये कैसी इंसानियत है? बगैर कलमे के उम्मत मर मर के जा रही हो, दफनाने वाला कोई ना हो, सही नमाज पढ़ाने वाला कोई ना हो, उम्मत के अकीदों को लूटा जा रहा हो और मैं अपनी तहज्जुद में लगा हुआ हूं। ये उम्मत दुनिया में इसलिए आई थी? शरीयत का मसला है कि एक आदमी नमाज पढ़ रहा किबला की तरफ, नमाज पढ़ रहा और सामने से कोई अंधा आदमी आ रहा और कमर के बराबर एक घड़ा खुदा हुआ है और उसको खतरा है कि अगर नहीं बचाया तो ये मरेगा, शरीयत क्या कहेगी? नमाज तोड़ और इसको इस घड़े से बचा, हालांकि इस घड़े में गिरने से मौत यकीनी नहीं है लेकिन बेदीनी पर मरने पर जहन्नम यकीनी है, तो उस वक्त शरीयत क्या कहेगी? बैठे रहो। उम्मत को तो एक बदन के आजा की तरह बताया था कि दुनिया के किसी किनारे पर अगर यह खबर आ जाए कि वहां के लोगों ने नमाज छोड़ दी है तो इस किनारे पर रहने वाला यहां तड़पेगा, इसलिए कि हम सब एक है, जैसे उंगली के पकड़े पर पूरे बदन के आजा बेकरार है। एक बात आपने सलाह में समझाई थी लेकिन हाई बेहिसी कि जैसे ऑपरेशन जब होता है और ऑपरेशन के टेबल पर जब आदमी को लिटाया जाता है और जब बेहोशी का इंजेक्शन दे दिया जाता है, बाद दबा आंखें फटी हुई है, बाद दबा आंखें फटी हुई है, अब उसके कपड़े उतरे, डॉक्टर चाकू छुरा लेकर आया, उसी का पेट चीरा, अंदर से गुर्दा निकाला, अंतड़ी काट कर निकाली, जहां जो बिगाड़ था वो निकाला, पीत निकाला, पथरी निकाली, अब वो देख रहा, आंखें फटी है बस, बाकी कुछ नहीं है, क्या काटा, क्या गया, क्या रखा, कुछ पता नहीं, आज आंखें फटी हुई है लेकिन बाप को ये पता नहीं घर में क्या आ रहा है, क्या जा रहा है, औलादे क्या ले रही है और किसको धक्का दे रही है, शरी पर्दा आ रहा है या फैशन आ रही है, हराम लुकमे आ रहे हैं या हराम रोजी आ रही है, नमाजें जिंदा हो रही है या दूसरी गलत चीजें घरों में उसके अड्डे बन रहे हैं, आंखें फटी हुई है, बाप देख रहा है जैसे वो देख रहा, लेकिन हाई दुनिया की मोहब्बत का अंजिशन ऐसा लिया है कि हर एक की हिस्स मर चुकी है। मेरे भाइयों, ये जिंदगी खून के आंसू रुलाई, हां हिस्स खत्म करो, बेहिसी खत्म करो, वही अजीब व गरीब रास्ता है, जब आदमी चलता है
اللہ کی راہ میں یقین کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، قربانیوں کے ساتھ، پھر اللہ تعالیٰ اس کے دل میں وہ احساس پیدا کرتا ہے کہ پچھلے گناہ اس کو رونے پر مجبور کر دیتے ہیں، ہائے مالک میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، پچھلے گناہ اس کو ستاتے ہیں، اور پھر رات کی تنہائیوں میں خدا کے سامنے روتا ہے، اے مالک تو معاف کر دے، اے مالک تو معاف کر دے۔ عجیب و غریب محنت ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آدمی کا یقین ہو، یقین کے بغیر تو نہیں چل سکتا ہوں، اس کا یقین اس کو چل جائے صحابہ کو چلا ہے، صحابہ نے ان کے یقین نے صحابہ کو چلایا، جوتے نہیں ہیں تو بھی چلایا، کپڑے نہیں ہیں تو بھی چلایا، کھانا نہیں ہے تو بھی چلایا، سات سات سفر ٹکی کھا کر کیے تو بھی چلایا، ایک ایک کھجور ملی تو بھی چلایا، اور کھجور کی گٹھلی چسنے ملی تو بھی چلا، چلتے رہے، اللہ تعالی چلتے پھر دے دیتے، لو یہ چاہیے، لو ہو گیا کام، اسے اس کام کو میرے دوستو بوجھ نہ سمجھو، تقاضے آ رہے تقاضے، ان تقاضوں کو ایسا لو جیسے پیاسا آدمی جھپٹ کر ٹھنڈا پانی لیتا ہے اور بھوکا آدمی جھپٹ کر روٹی کا ٹکڑا لیتا ہے، میں بھوکا ہوں مجھے دو، میں پیاسا ہوں مجھے پلاؤ، ارے میرا تو عقیدہ بھی گیا، میری تو نماز بھی گئی، میرے تو اخلاق بھی گئے، میرے تو معاملات بھی گئے، میری معاشرت اجڑ گئی، اور میں تو دین کے اعتبار سے اتنا دور پچھڑ گیا، خدا کے واسطے مجھے 4 مہینے کے لیے قبول کر لے، اس جذبات کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے، پیسے مت دیکھو، فرصت مت دیکھو، اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں کے حوصلے پسند ہیں، میرا بندہ میرے بھروسے پر کمزور ہے، بولے کل انسان و ضعیفا، اتنا کمزور ہے، اتنے ہی کنگے مارے، میں نے یوں کیا نیو کروں گا، یوں کیا نیو کروں گا، ہوتا ہے لوگ دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں اور پھر پورے دن کی کارگزاری، بھائی ہم نے تو یوں کیا، یوں وہاں گایا تھا اور یوں کیا، اور ماشاء اللہ کھانے کی ویرائٹی کیا ہے، اور چباتے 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 کبھی تھوڑی سی زبان کو دانت کاٹ لیتا ہے، دانت کاٹنا سمجھتے ہو، اب آؤ بھائی، ارے بھائی کھاؤ، کہاں گئی لنگے تیری، ایک معمولی زبان کے آنے پر یوں پکڑ کے بیٹھ گیا، بولے کل انسان ضعیفا، 32 دانتوں میں سے ایک دانت کا نظام آگے پیچھے ہو جائے ڈنگے مارے گا، چلتے چلتے پیر کے انگوٹھے کا ناخن اکھڑ جائے تو بہت کمزور ہے، لیکن اس کمزوری کے ساتھ جب وہ چلتا ہے کسی سے کچھ نہیں کہتا، اپنے حالات لوگوں کے سامنے ظاہر نہیں کرتا، صحابہ کرام کے زمانے میں جو صحابہ غریب تھے، دیکھو غریبی اور مالداری یہ تو مقدر کی بات ہے، جیسے کالا ہونا اور گورا ہونا کسی کے بس میں نہیں ہے، لمبا ہونا ٹھگنا ہونا کسی کے بس میں نہیں ہے، پتلا ہونا ڈبل نیکر ہونا کسی کے بس میں نہیں ہے، وہ تو اللہ کا ایک نظام ہے اپنے بندوں کو چلاتے رہتے، جس پر اللہ نے کامیابی ناکامی کا دار و مدار بھی نہیں رکھا، یہ تو تقدیر کی بات ہے، اس چکر میں نہ پڑو، صحابہ کرام میں جو غریب طبقہ تھا جن میں عجیب و غریب صفت، استغنا نے خط کسی سے سوال نہیں کرتے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے حالات کسی کے سامنے ظاہر نہیں کرتے، اور یہاں تو میاں کیوں روتے ہو کہ مجھا نہیں جائے، تو ایسا مجھا لے کے کیوں بیٹھے ہو کہ لوگ پوچھنے آ رہے کچھ چاہیے آپ کو،
رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پیار ہے کھانا یہ کھانا نہیں ہے، ٹھیک ہے، آئے مسجد میں نماز پڑھی، پھر آئے کھانا یہ کھانا نہیں ہے، چلو مسجد میں، کھانا کس کے پاس ہے؟ زور سے بولا، اندر اترا ہوں، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، واہ اللہ واہ، کیا اپنے بندوں کو تسلی دی ہے، کاش کہ کوئی آدمی سمجھتا، کتنی مضبوط بات کہی ہے، تم سمجھتے ہو تمہارے ہی پان کے گلوں میں، تمہارے ہی میڈیکلوں میں، تمہارے ان اسٹوروں میں، تمہارے ان رکشاؤں میں، تمہارے ان چھوٹے موٹے دھندوں میں روزی ہے تمہاری؟ یہ تو خالی برتن ہے، ہم ڈالیں گے وہ آئے گا، اصل تو روزی خدا کے ہاتھ میں ہے۔ اسی لیے وہ امام عصمی رحمت اللہ علیہ، امام عصمی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ رات کو مسجد سے نکلے دیر سے، اور یہ ایمان والے کی صفت ہے، مسجد میں جلدی آئے گا دیر سے نکلے گا، تو ایک ڈاکو آ گئے، مسلمان کون ہو؟ جسمانی، کہاں سے آ رہے ہو؟ اللہ کے گھر سے، کہ دنیا میں اللہ کا گھر کون سا؟ مسلمان پوچھ رہا کہ مسجد، کہ اچھا کیا کر رہے تھے؟ کہ اللہ کا کلام پڑھ رہا تھا، تو دنیا میں بھی اللہ کا کوئی کلام ہے؟ مسلمان پوچھ رہا، کہاں کیا نام ہے؟ کہ قرآن شریف، کہ کچھ پڑھ کے سناؤ، امام عصمی رحمۃ اللہ نے آیت پڑھی، وفی السماء رزقکم وما توعدون، وفی السماء رزقکم وما توعدون، لوگو تمہاری روزی آسمانوں پر ہے، لگ گیا تیر، تیر لگ گیا، روزی آسمانوں پر ہے، تو میں نے دو روٹی کے لیے کتنوں کو ستایا، کتنوں کو لوٹا، کتنوں کو کھسوٹا، کتنوں کو ذلیل کیا، اے اللہ میرا کیا ہوگا؟ سارے جو اوزار تھے لوٹنے پھوٹنے کے سب توڑ دیے اور چیخ مار کر بھاگ گئے۔ امام عصمی رحمت اللہ علیہ کو افسوس ہوا کہ بھئی دنیا دار الاسباب ہے، ان کو میں سمجھا تھا کہ بھئی یہ چھوڑ، کوئی حلال چیز اختیار کر، اس بہانے اللہ تجھے روزی دے گا، لیکن یہ تو سمجھے بغیر توڑ کے بھاگ گیا، پتا نہیں اس کا کیا ہوگا۔ اب وہ یہ گیا وہ گیا گیا، حج کا موسم آیا تو امام عصمی رحمت اللہ علیہ حج میں گئے، تب آپ کر رہے تھے، پیچھے سے کندھے پر کسی نے ہاتھ مارا، امام عصمی نے دیکھا، کیا ہے بھائی؟ اس نے کہا پہچانتے ہو؟ کہ نا، کوئی ہو؟ ہاں ہاں خدا تیری شان، کوئی ہوں، کون؟ کہ وہ لوٹنے والا، میں نے آپ کو کھڑا کر کے پوچھا تھا کون ہو، کیا کرتے ہو، کیا پڑھتے ہو، کہاں سے، وہی ہے تو؟ کہ ہاں، اچھا بھائی یہ بتا تیری روزی روٹی کا کیا حال ہے؟ اس نے کہا اسمعی تم بھی عجیب استاد ہو، سبق تم پڑھاتے ہو اور پھر بھول بھی جاتے ہو، تم نے تو کہا تھا آسمانوں پر روزی ہے اور تم یہ کہہ دو تمہاری روزی روٹی کا کیا ہوا؟ کہاں غلط زندگی، سچی توبہ پر آؤ، خدا پاک کی قسم اللہ وہ عزت کے دین دے گا کہ آدمی اس کو سوچ نہیں سکتا ہے۔ رہا مسئلہ دنیا کا، حلال اللہ تعالیٰ حلال طریقے سے دے گا، اتف دنیا وہی راغما، دنیا ناپ رگڑتی ہوئی آئے، آج تو دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں، اسی لیے کسی بزرگ نے دنیا کو دیکھا تھا ایک جانور کی شکل میں، تو اس کے دانت ٹوٹ گئے اور دم کے بال اڑ گئے، پچھڑی گنجی،
اور دانت تھے نہیں. بھئی تو کون کہ دنیا تو دانت کہاں گئے کہ میں تم لوگوں کے پیچھے بھاگتی ہوں, اللہ والوں کے پیچھے وہ لاتے مارتے ہیں, تو لاتے کھا کھا کر دانت گئے. اور دنیا کے پجاری میرے پیچھے بھاگتے ہیں, میں آگے دوڑتی ہوں لیکن کسی نے میرا ایک بال لے لیا, کسی نے دو لے لیا اور میری پچھڑی رنگی ہو گئی, باقی کوئی حیثیت نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں ہے. آپ نے فرمایا مالی بلے دنیا, میرا وہ دنیا کا کیا جوڑ ہے, میرا وہ دنیا کا کیا جوڑ ہے. دعو دنیا علی اہلہا, دعو دنیا علی اہلہا, دنیا کو چھوڑو دنیا والوں کے لیے, ہم دنیا دار نہیں ہیں, ہم تو آخرت والے, اپنی آخرت بناؤ. جہاں جانا ہے قبر آگے ہے, حشر آگے ہے, جنت آگے ہے, پل صراط آگے ہے, حساب کتاب آگے ہے, آگے چلنا ہے, آگے کی رائے ہموار کرو, پیچھے کی فکر نہ کرو. یہ محنت ہے. تو اس نے کہا اسمعی تم بھی عجیب ہو, تم نے تو سبق پڑھایا تھا, آگے کچھ پڑھو. تو امام اسمعی نے آگے بھی آیت سنائی, فورم بسما والارض, زمین و آسمان کے رب کی قسم. تو اس نے کہا اسمعی ایسے کون بیوقوف بندے ہیں کہ جن کو سمجھانے کے لیے میرے رب کو قسم کھانی پڑی, ایسے کون سے بندے ہیں کہ میرا رب قسم زمین و آسمان کی قسم کھا کر سمجھا رہا ہے. بیت اللہ کا پردہ ہاتھ میں تھا, چیخ ماری, کلمہ پڑا اور وہی روح اللہ کے حوالے کر, وہ اللہ ہے. جب نیت کی ہے چوئی کے ٹکڑے کھانے والا, اللہ نے وہاں دربار میں پہنچایا اور طواف کرتے کرتے اپنے پاس بلایا. آدمی کہہ تو کرے کہ مجھے صحیح روپ پر آنا ہے, یہ نہیں کرے گا انشاءاللہ ماشاءاللہ میں چلتا رہے گا تو میرے دوست کو زندگی ہاتھ سے نکل جائے گا, کچھ نہیں ہوگا, وہی چیزوں کی اچھائی کے دھوکے میں رہے گا, نہ اس کے عقیدے اچھے ہوں گے, نہ اس کی نمازیں اچھی ہوگی, نہ اس کا زبان کا بول اچھا ہوگا, نہ آنکھوں کا عمل اچھا ہوگا, اندر سے اتنا بگڑا ہوا ہوگا کہ پوچھو مت, اور باہر کی چیزوں کے اچھائیوں کے تذکرے کرتے رہتے. یہ راہ خدا نے دی ہے, جس راہ کو ہم نے بوجھ سمجھا, یہ بوجھ نہیں ہے, یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی چیز ہے, بڑی سعادت کی چیز ہے. بہت شوق کے ساتھ, بہت جذبے کے ساتھ کہ لوگ ہمیں دیکھ کر تعجب کریں کہ یار یہ چار مہینے جائے گا, یہ جائے گا, ہاں ہاں یہ جائے گا, یہ نہیں جائے گا, اس کا اللہ لے جائے گا. ہماری تو کیا حیثیت ہے, ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. سبب کے درجے میں کچھ کرنا پڑے گا, جیسے مریم علیہ السلام بیٹھی ہوئی تھی, مریم علیہ السلام کی شادی تو ہوئی نہیں, لیکن اللہ نے فیصلہ کیا کہ بغیر شوہر کے اس کو اولاد دینی ہے, بغیر شوہر کو اولاد دینی ہے عیسیٰ علیہ السلام. تو مریم علیہ السلام غسل کر رہی تھی اور جبرائیل امین آئے انسان کی شکل میں, فتمثل لها بشرا سویا. مریم علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ تو کون ہے, کیا میں تجھے بچہ دینے آیا ہوں, تو میرے کیسے بچہ, شادی بھی نہیں ہوئی. بس یہاں سے کرتا پکڑا اور پھونک ماری, مولانا ٹھیک ہے لکھاؤں گا, جب اب سے انتظام کیسے ہوگا منسا, اور ٹھیک ہے کوئی دے بھی دے گا, پھر واپس آ کر کیسے کروں گا. اللہ اس کا محتاج نہیں ہے کہ شادی ہو, پھر میاں بیوی کی ملاقات ہو, پھر نو مہینے گزرے, پھر تکلیف ہو, پھر بچہ پیدا ہو, وہ تو ایک پھونک میں بچہ دے سکتا ہے. تو کرتا تو یوں کر اور نیت کی پھونک مارنا اندر. اب وہ پھونک ماری حمل تیار, یا اللہ کیا ہوا, تھوڑی دیر کے بعد تکلیف شروع ہو گئی,
کیا کہنے لگی؟ یا لیتنی مت قبل ھذا وکنت نسیا منسیا، کیا اچھا ہوتا اس سے پہلے میں مر جاتی اور لوگ مجھے بھول بھی جاتے، یہ کیا ہو گیا؟ اللہ نے کہا گھبرا مت، وہ کھجور کا تنا ہے، تھڑیا سلفا، اس کو ہاتھ لگا، وَحُسِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ، ہاتھ لگا سوکھے پر، تو مولوی صاحب مجھے معلوم ہے اب میری تنخواہ بھی اتنی نہیں، میرا پگار بھی اتنا نہیں، کوئی مجھے اتنا اپاڑ بھی نہیں، اس کا سوکھا تھڑیا ہوں، تو وہاں کا کھجورے آئے گی؟ پر تو ہاتھ تو لگا یار، نام تو نہیں تھا، ارادہ تو کر، اللہ کے سامنے تو آنسو تو بہا لے یار، تو ساقط علیک رطبا جنیا، ہاتھ لگایا ٹپ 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 کھجورے گری، نہ ڈالیاں نہ پتے، سوکھا تھڑیا اور کیا گری؟ مکی بول کے مکی آئے، تو ساقط علیک رطبا جنیا، اتنا تو کرو، کچھ تو کرو، اب بچہ پیدا ہو گیا، اب اللہ نے کہا جاؤ اپنی برادر کے پاس لے کر جاؤ، نام تو تم نے یہاں لکھایا، گھر جا کر بھی کہہ دو کہ جا رہا ہوں، آسان ہے، جاؤ، کہا کیسے جاؤ؟ اب گئی تو لوگ تو انتظار میں ہوتے ہیں، بھائی وہ تو مولوی صاحب تو کہے، پر اپنے کو سوچنا چاہیے نا کہ اپنے جا سکیں گے نہیں جا سکیں گے، لکھا کہ تم چلے آئے، تو اللہ نے کہا مریم دیکھ بولنا مت، بلن اکلم الیوم انسیا، بولنے کا نہیں، لوگوں نے کہا یہ کیا کیا تم نے، ماں کان ابوک امرؤ سوء و ماں کان امک بغیا، ایسی حرکت تو تیرے ابا نے بھی نہیں کی اور تیری ماں نے بھی نہیں کی، یا اخت ہارون تم نے کیا کیا، یہ بغیر شادی کے بچہ لے کے آ گئی، اب بولنے کا تو ناکار تھا، آپ کی بولیو مت، فاشارت الیہ، اشارہ کیا یوں اس بچے سے پوچھو تو تم بھی کہ کیا ہے، پر بولو تو صحیح کیا ہے، فاشارت الیہ بولنے کا، تو کون غصے میں ہو گئی، بولتی تو تو ہے نہیں، حالو کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، گوڑیے میں سوئے ہوئے بچے سے ہم کیسے بات کر سکتے ہیں، اب تک بولتے تو ہونے، خالی چار انگلیاں اٹھاتے ہو، کہیں سے 4000 آنے والے کیا؟ اب یہ سارا واقعہ ہو رہا ہے، پوری قوم غصے میں ہے، مریم علیہ السلام بول کے نہیں دے رہی، ہاں جب آدمی اندر سے پکا ہوتا ہے، اللہ تعالی کسی اور کو بھیج دیتا ہے، بھائی کیا ہے تم دونوں کی ابھی بھی روزانہ یاد ہے چک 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 چک، کہ یہ جو ہے نا پتا نہیں پوچھتی ہوں تو یوں اشارہ کرتے ہیں، اب تو معلوم نہیں ہے اجتماع پوچھ پور کا ہے، تو 4 مہینے جا رہا ہے، اس میں کیا تیری سمجھ میں نہیں آ رہی، تو روزانہ لڑائی جھگڑے ہر نماز کے بعد تو شروع کر دیتی ہے، جانے نہیں اس کو، اچھا وہ اکیلا تھوڑا جا رہا ہے، ہر مسجد سے ایک ایک دو دو جماعتیں جا رہی ہے، محلے سے جماعتیں جا رہی ہے، کوئی تیسرا آدمی کھڑا کر دے گا جس کے ذریعے سے اللہ مسئلہ حل کروا دے گا، یہاں کیا ہوا، جب مریم علیہ السلام نے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا کہ گھوڑیے میں جو ہے اس سے بات کرو، انہوں نے کہا قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میری ماں کی عزت کا مسئلہ آ گیا، تم کیا اپراش کرتے ہو کہ تیرے ابا نے بھی ایسا نہیں کیا، تیری ماں نے بھی ایسا نہیں کیا، سنو قال انی عبداللہ، قال انی عبداللہ، آتا
نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، بوریے میں بولے ہیں، اپنی ماں کا مسئلہ صاف کیا ہے، خدا نے ان کے ذریعے سے ماں کا مسئلہ صاف کروایا ہے، وہ اللہ ہے۔ سبب کے درجے میں آدمی کچھ کرے گا، یقین کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، قربانی کے ساتھ، دائیں بائیں آگے پیچھے کچھ نہیں دیکھنا، اللہ کے لیے جانا ہے، مجھے اپنی آخرت بنانی ہے، مجھے اللہ کا اچھا بندہ بننا ہے۔ پیارے نبی علیہ السلام نے جو ذمہ داری دی تھی، آج تک جتنی کبھی کوتاہی ہوئی خدا مجھے اور آپ کو معاف کر دے، لیکن آئندہ مجھے اس ذمہ داری کو پورا کرتے ہوئے زندگی گزارنا ہے۔ اس حوصلے کے ساتھ جب آدمی اٹھتا ہے، نظر صرف اللہ پر اور کہیں نہیں، پھر دیکھو اللہ کیسی مدد کرتا ہے، اور اللہ کیسا ہاتھ پکڑتا ہے، اور اللہ کیسے اسباب مہیا کرتا ہے کہ جانے والے کو بھی تعجب ہوگا کہ کیا ہو۔ اور اگر ذرا بھی نظر بولے جب ٹھیک ہے، ذرا دیکھتا ہوں، سوچتا ہوں، نہ لکھو ماشاءاللہ، ماشاءاللہ ارادے میں لکھو، کچا داغا ہے، گئی بھینس پانی ہے، کچھ نہیں ہوگا۔ ایک حوصلے کے ساتھ، ایک جذبات کے ساتھ کہ نہیں جانا ہے، موقع خدا نے دیا ہے، دسمبر آ رہا ہے، اسکول کا اجتماع ہے، پورے علاقے میں محنت ہے، دعائیں ہو رہی ہے، قربانیاں دی جا رہی ہے، تشکیلیں ہو رہی ہے، لوگ صدقہ خیرات نکال رہے ہیں، ماحول بہت سازگار ہے۔ تھوڑی محنت پر، تھوڑی نیت پر اللہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، ہزاروں کے لیے بھی، خدا میرے لیے بھی آسانی پیدا کرتا ہے۔ اس نیت کے ساتھ جب آدمی اٹھتا ہے، نیت پکی، جیسے رمضان میں 12-13-14 گھنٹے کا روزہ اور گرمی، کیا حال تھا، لیکن ہائے ہائے، ابھی پیاس لگی ہو نا ابھی، حالانکہ ابھی ایک گھنٹے سے زیادہ نہیں ہوگا، لیکن آدمی اندر سے تڑپتا ہے، کب اٹھوں کب اٹھوں، لیکن وہاں نیت ہے کہ نہیں، غروب سے پہلے قطرہ نہیں پینا۔ اب دیکھیے آپ، آدمی تھک کر آیا ہے، کام پر سے آیا ہے، گرمی ہے، دروازہ بند کیا، پنکھا ہے، فریج ہے، فریج میں فروٹ ہے، شام کے لیے پھرنی بنا کے تیار رکھی ہے، روئے افزا کا بوتل پڑا ہوا ہے، روئے افزا بھی بلاتا ہے، آجا، کوئی نہیں ہے، پھرنی بھی کہتے ہیں اتار لے ایک پلیٹ، کوئی نہیں ہے، ٹھنڈا پانی بھی کہتا ہے ذرا یہاں تک تو ڈال دے، فریج کی ہر چیز بلا رہی ہے۔ میرے دوستو، جیسے پکی نیت کرنے پر فریج بلاوے، پھرنی بلاوے، روئے افزا بلاوے، ٹھنڈا پانی بلائے، جو بھی بلائے، لیکن خبردار خبردار، وہ فریج تک تو ہاتھ نہیں لگاتا، اللہ دیکھ رہا، اللہ اس کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے۔ نیت میں پختگی ہو کہ نہیں جانا ہے، جیسے فریج کی ہر چیز ڈالا جاتی ہے، یہاں گھر کے ہر چیز رکاوٹ بنے گی، بیوی کا چہرہ سوکھ جائے گا، سیٹ اجازت نہیں دے گا، جب کہے گی میں خالی ہوں، جب کہے گی میں خالی ہوں، کیسے جاؤ گے؟ بیوی نے جیسے ہی سنا اسے بخارے مارنی شروع کر دیے، حالات کتنے کتنے، گھبرائیے مت، جیسے وہاں خدا نے آسان کیا رمضان میں، خدا یہاں بھی آسان کر دے گا۔ شرط میں ایک آدمی جمع، ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے ایمان لے آئے، ان کی ماں نے کہا ایمان چھوڑ، میں کھانا نہیں کھاؤں گی، امی کھا لو، کہ نہیں کھانا نہیں کھاؤں، ایمان چھوڑ، امی کھا لو، یوں ہوتے ہوتے امی بے ہوش ہو گئی۔ اب یہ پیر پکڑ کر کر رہے ہیں، آنکھ کھلی امی کی، کھا لے، چھوڑ دیں ایمان، ورنہ لوگ کہیں گے اپنی ماں کو اس نے مار دیا، اور انہوں نے کہا کہ آنکھ کھلی اسمبھو، چھوڑنا پڑے گا، امی تو مرے گی چلے گا، لیکن ایمان نہیں چھوڑ سکتا، بھائی اتنا کہنا تھا، ماں نے کھانا شروع کر دیا، میری ماں مل سا بالکل پکی بات کے لیے نے کہا کر رہے ہو، وہ چھوٹے کی ماں جو ہے وہ ان سے بولتی،
دن بولے گی کیا؟ تین دن سے نہیں بولتی تھی، چھوٹے دن بولے گی ختم بھوکری رہے گی. لیکن تو کچا بچپن اس کی وجہ سے، وہ تو ہوتا ہے، یہ تو راہ نبوت ہے. آپ علیہ السلام پر بھی حالات آئے ہیں، صحابہ پر بھی حالات آئے، وہ سب کی عمر پر کتنے حالات آئے کہ نازوں میں پلنے والے، روزانہ 200-200 درہم کا جوڑا پہننے والا جوان، اور ایسی خوشبو ہے کہ جس گلی سے گزرے لوگ سمجھ جاتے تھے وہ سب گزرے ہیں، اور چال ایسی نزاکت والی کہ بچیاں کوٹھوں پر چل کر مصحف کی چال دیکھتی تھی. لیکن وہ مصحف پر حالات آئے ہیں کہ پھٹی ہوئی چادر ہے، پیون ہے، اور اس حال میں زندگی گزارتے ہیں اور دنیا سے اس حال میں جا رہے ہیں کہ سر چھپاتے ہیں تو پیر کھل جاتے ہیں، پیر چھپاتے ہیں تو سر کھل جاتا ہے. آپ نے فرمایا مصحف کا چہرہ چھپا دو، پیروں پر اس کھیر کی گاٹھ ڈال دو. مصحف کا چہرہ چھپا دو، پیروں پر اس کھیر کی گاٹھ ڈال دو. اس حال میں وہ جوان اللہ کے پاس قربانیاں مقصود ہیں. یہ ماہ محرم ہے، یہ ماہ محرم ہے. بھول گئے کربلا کے واقعہ کو، کن کنہوں نے قربانیاں دی ہیں، کیسے کیسے افراد آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں، پورا قافلہ گیا ہے، ہمیشہ کے لیے پیاسا رکھا، پانی نہیں دیا، چھوٹے چھوٹے بچوں کے گلوں پر تیر چلا دیا، لیکن غلط آدمی کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا. جان دے سکتے ہیں لیکن نانا جان کا دین بدنام نہیں کر سکتے، اور کسی غلط آدمی کے ہاتھ پر بیعت نہیں کر سکتے. جمے رہے، اخیر میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باری آئی، گئے، کہا ان سے کہہ دو پانی دے دو، ظہر کی نماز پڑھنی ہے. پانی نہیں دیا، اس حال میں بھی نماز کو نہیں جانے دیا. اپنی زندگی اعمال والی بناتے ہوئے اللہ کی نسبت پر قربانی دینے کے لیے پورا قافلہ تیار ہے، سب ایک ایک کر کے ختم، یہاں تک کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دسویں تاریخ کو ظہر کے بعد شہید کر دیا گیا. اب خیمے میں عورتیں ہیں، ارے زینب آئی باہر، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن، نانا یاد آ گئے. جب چھوٹوں پر تکلیف آتی ہے تو بڑوں کو یاد کرتی ہے، جیسے کوئی عورت جیوا ہوتی ہے، اب اس کا ایک جوان بچہ تھا، وہ ٹپوریوں کے ہاتھ لگ گیا، جگاری شگاری بن گیا، ساری جائیداد پھونک ڈالی، تو یہ بیوہ عورت کونے میں بیٹھ کے کہتی ہے، ہائے آج تم نہ ہوئے، تم ہوتے تو بچے کی یہ حالت نہ ہوتی. لڑکی کا کہیں رشتہ تھا وہ ٹوٹ گیا، تو بیچاری کونے میں بیٹھ کے روتی ہے، ہائے تم نہ ہوئے، تم ہوتے تو میرا آسرا بن جاتے. عید آئی، اپنے پوتوں نواسوں کو لے کے گھر میں بیٹھتی ہے اور یاد کرتی ہے، ہائے تم نہ ہوئے، تم ہوتے تو خوشی میں شریک ہو جاتی. جیسے موقع موقع سے اپنے شوہر کو یاد کر کے وہ روتی ہے، ایسے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے نانا جان یاد آتے. اور یوں کہا، او نانا جان آئیے، حسین کی حالت کو دیکھیے، خون کی چادر اوڑھ کے پڑے ہیں، مقطعون بالاعضاء، ان کے اعضاء کاٹ دیے گئے ہیں. اور ایک جملہ تو ایسا کہا، نانا جان آپ کی بچی پیاسی، اللہ کے نبی کو کہہ رہی ہے، آپ کی بچی پیاسی ہے. میرے بھائیوں، قربانی کے بعد دین وجود میں آتا ہے. یہ جملہ سن کر کافروں کے کلیجے ہل گئے تھے کہ حضرت زینب نے اپنے نانا جان سے کہا تھا، نانا جان آپ کی بچی پیاسی ہے. میرے دوستو، ہم نے تو محرم کو سمجھا ہی نہیں، کیا ہے یہ، ہمیں کیا کہہ رہا ہے، کن قربانیوں کو یاد دلا رہا ہے. دین جو وجود میں آتا ہے وہ قربانیوں کے نتیجے میں آتا ہے. ہمارا تو اسلامی مہینہ جو شروع ہوتا ہے محرم کا، وہ بھی قربانیوں سے بھرا ہوا ہے، اور جن ہجہ جو ختم ہوتا ہے وہ بھی قربانیوں سے بھرا ہوا ہے.
اسلام تو پورا قربانیوں کا نام ہے. اس لیے میرے بھائیو آج تک دین پر چلنے کے اعتبار سے، دینی محنت کے اعتبار سے جتنی کمی کوتاہی ہوئی اللہ ہم سب کو معاف کر دے. اب اللہ نے ایک موقع دیا ہے، حالات مت دیکھو، حالات تو امت کے ہیں، حالات تو امت کے ہیں. ہاں امت کے حالات کو دیکھ کر اپنے آپ کو تیار کرو، ایک حوصلے کے ساتھ کھڑے ہو کر اپنے ناموں کو پیش کرو، آگے پیچھے مت دیکھو، سبب کے ذریعے میں پیش کرو، راتوں میں خدا کے سامنے روتے رہو اور سبب اختیار کرتے رہو. انشاءاللہ اللہ کی داد سے امید ہے کہ وقت پر خدا نکلنا آسان کر دے گا. دیکھو جب تک دعا نہ ہو، اگلا اعلان نہ ہو، کوئی نہ اٹھے، اب ہمت کے ساتھ بولنا شروع کرو کہ پشپور کے اجتماع سے چار چار ماہ خدا کی راہ میں جانے کے لیے پنکھ تیار. جلدی جلدی بتاؤ، اور بتاؤ مطلب ہندوس بھائی ماسٹر صاحب، اور بتاؤ مطلب بیرون کے پوری جماعت میں چل رہا ہے، آپ دونوں کے ساتھ اللہ قبول. اور بولے مسل سوسائٹی، مسئلہ اور بولے اپنی جان سے بولے، اپنے گھر سے بولے. اور بتا مسئلہ گھر میں بولنا شروع کرے، اپنی جان سے بولے، اپنے گھر سے بولے، کھڑا ہوگی کہ میں تیار ہوں، چلا میں گھر میں سے کار بھی لے لوں گا. جلدی جلدی بولے مسئلہ، وہ کوئی گھر ہمارا گھر نہ جائے. جبر الاسلام، جبر الاسلام، جبر الاسلام، اللہ قبول فرماوے، آسان فرماوے. ڈاکٹر کہہ رہا نا اللہ قبول کرو. اور بولے مزہ، اور بولے جلدی جلدی بتاؤ، کھڑا ہو کر اپنی جان سے، اپنے گھر سے بولنا شروع کرے. اپنی جان سے ماشاء اللہ، پوری جماعت ہے آپ کے ساتھ، پوری جماعت ماشاء اللہ، میں اللہ قبول فرماوے، آسان فرماوے، مدد فرماوے، الحمد للہ. اور بولے مزہ، اور بولے بھائی بڑی جامع محبوب ہے ماشاء اللہ، جامع مجھے اللہ قبول فرماوے، آسان فرماوے، مدد فرماوے، الحمد للہ. اور بولے مسئلہ، اور بولے، اور انویسٹ کرے، کوئی گھر ہمارا باقی نہ رہے. ہر گھر میں شکایت ملا کر آج جا رہا ہو، ایک دھرتی میں سے قائم ہو جائے، ایک آ رہا جا رہا ہو نہ راستے. بولے وہ کھڑے بولے ماشاء اللہ، بہت سارے عوام کے نام ہیں، اپنے ناموں کو تازہ کراؤ. ہاں بھائی ہمت کرے، مگر ہمت کرے. اعزاز احمد، اللہ قبول فرماوے، آسان فرماوے، آپ کے گھر میں سے گھر میں سر اللہ قبول فرماوے، آسان فرماوے، مدد فرماوے. اور بولے ماشاء اللہ، میرم پور کے بہت سارے ساتھیوں کے نام کے کھڑے کو بتاؤ ماشاء اللہ، جو مسود نہیں جاتی ان سے میرا مطلب تو نہیں ہے. اللہ قبول فرماوے، آسان فرماوے، الحمدللہ. اور بولے مثلا، اور بولے، اور ہمت کریں، جو ہے موقع ہے بولنے کا، ہمت کر کے بولے مثلا، اور آپس میں دوسرے کو پوچھے بھی ایوب علیہ السلام کی روح کے اللہ قبول فرماوے، آسان فرماوے، مدد فرماوے، الحمدللہ. اور بولے مثلا، اور بولے کھڑے ہوتے ہو، جلدی جلدی کھڑے ہو کر اپنے ناموں کو پیش کرو بھائی، ابھی تو جانے میں دیر ہے، اللہ سے مانگنا ہے، کوشش کرنی ہے، اللہ آسان کر دے گا. کھڑے ہو کر بتانا شروع کرو، بتا مسئلہ بتا دے کھڑے ہو کر.
محنت کا موقع ہے، گھر ہو کے بتانا شروع کریں۔ ہاں بھائی ہمت کریں، مزہ ہمت کریں۔ آپس میں پوچھے، ایک دوسرے کو پوچھے مسئلہ، ارے کے دن میں آ رہا ہے، ذرا پوچھو آپس میں کس طرح مل گئی، ذرا پوچھنا شروع کرو آپس میں۔ ہاں بہت سارے آ رہا ہے، پوچھو پوچھو، چار چار کے حلقے بنا کر پوچھو، اسی میں نام آئیں گے انشاءاللہ۔ اقبال گڑھ سے ایک جماعت ہے، اقبال گڑھ سے ایک جماعت ہے، یوں بولے اقبال گڑھ سے پوری جماعت ہے۔ اللہ قبول فرمائے، آسان فرمائے، الحمدللہ۔ اور بولے تو اور بولے،
سنتے رہ گئے بھائی. ہمارے جامپور والے پھر بولے جامپورا جامپورا علی گنج پورا جو میرے جتنا کیا کریں گے بھائی جامپور والے کیا کہہ رہے ہیں جماعت نام دے رہے ہیں اللہ آسان کرے جامپورا کہیں جمع کے تو اور بولے بھائی ذرا جبیلے والے کیا کرے جبیلے گنج پورا جبیلے گنج پورا علی گنج پورا والے کیا کو بولتے ہیں یار ٹھیک ہے ایک جماعت اللہ قبول فرمائے. اور بولے بس اللہ علی گنج پورا والے کیا کرے علی گنج پورا پچھلی ترکیب جانے کے بعد ہاں بھائی اور بتا بس اللہ اور کہاں گئے وزیر مجلس سے جماعت اللہ قبول فرمائے. اور بولے مسئلہ اور بولے کہ جتنی جماعتیں دکھائی گئی ہے ان ساری جماعتوں کی اصول بھی شروع کر دیں. ان کے پیسے وصول کرو آئی ڈی کارڈ وصول کرو 12-13 آدمی کی اصولیں جو ہو جائے فوراً رخ لے کر ان کا ٹکٹ بک کروا دو. یہ مسجد و جماعت کے ذمہ کام ہے. ایک جماعت مکمل ہو کے دوسری جماعت کی فکر کرو بھائی دیکھو اصل کرنے والی ذات تو اللہ کی ماشاء اللہ افراد نے بھی نام لکھائے ساتھیوں نے بھی اپنی مسجدوں سے نام لکھائے جماعتیں لکھائی ہے. ایک بیج ہے لیکن اس بیج کے لیے دو چیزیں چاہیے ایک پانی چاہیے اور کھاد چاہیے. اگر اس ارادے کے بیج کو نیتوں کے بیج کو یہ دو چیزیں مل جاتی ہیں تو اللہ تعالیٰ یہ پودا اٹھا دیتا ہے. یہ نیتیں معمولی نہیں ہیں. بہت بشاشت کے ساتھ آپ نے اپنی جماعتیں لکھوائی ہیں حالانکہ جماعتیں لکھوانے کا مطلب یہ کہ تھکنا تھکے بغیر تو کوئی کام ہوتا نہیں ہے اور آپ نے اپنے آپ کو تھکانے کے لیے تیار کیا ہے. اور یہ میدان ایسا ہے کہ آدمی جتنا تھکتا ہے اتنا اللہ سے قریب ہوتا ہے اور دنیا کا میدان ایسا ہے کہ آدمی اس کے پیچھے جتنا تھکتا ہے اللہ سے دور ہوتا ہے. ہماری اور آپ کی بڑی سعادت مندی کی بات ہے. اس لیے اس کی کھانچ جو ہے وہ محنت ہے اور قربانی ہے اور پانی جو ہے وہ دعا کا اہتمام ہے. خوب دعائیں مانگی جائے اللہ سے کہ اللہ تیرے بھروسے پر نیت لکھی ہے جو افراد جا رہے ہیں وہ بھی اور جن ذمہ داروں نے جماعتیں لکھا ہے وہ بھی کہ اللہ آج تک تو نے ہی کیا ہے تو ہی کر رہا ہے اور تو ہی کرے گا ہم سے تو کچھ ہوا ہی نہیں ہے. اگر یہ مجمان آنکھوں کو بوجھ کر اور فرض نماز کے بعد آپ علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کون سی دعا زیادہ سنی جاتی یعنی اس کی قبولیت کا وقت دعا کی قبولیت کا وقت کون سا ہے آپ نے فرمایا آدھی رات کی دعا اور فرض نماز کے بعد کی دعا یہ دعا قبول کی جاتی اور آپ نے فرمایا تمہارا رب بڑا حیا والا ہے کریم ہے بے مانگے لینے والا ہے وہ اس بات سے شرماتا ہے کہ اس کا کوئی بندہ اس کے سامنے ہاتھ اٹھائے اور وہ اس کے ہاتھ کو خالی ہاتھ پھیر حدیث ہے اللہ تعالیٰ شرماتا ہے اپنے بندوں کو خالی ہاتھ پھیرتے ہوئے. وہ تو کریم ہے بے مانگے بھی رہتا ہے. سخی اس کو کہتے جو مانگنے پر دے اور کریم اس کو کہتے جو بے مانگے دے. اتنا اللہ نے بے مانگے دیا اس لیے میرے بھائیو نمازوں کا بھی اہتمام کرو ذکر و تلاوت کی بھی خوب پابندی کرو مقامی کام کو فکر کے ساتھ کرو اور یہ جو جماعتیں لکھائی ہے اللہ کی امانت سمجھو اپنے بس کی محنت کر ڈالو جیسے محنت کا حق ہے. یہ نہیں کہ سرسری محنت کی کبھی گئے کبھی نہیں گئے انشاءاللہ ماشاءاللہ اور جب اجتماع کا موقع آیا بھائی کیا ہوا اصل میں محنت کی لیکن نہیں ہوا تو جانتا ہے محنت کیسی ہوئی ہے. انتھک محنت کے بعد پھر اگر نتیجہ ہمارے ہاتھ میں تو ہے نہیں تو انشاءاللہ ہماری محنت رائے گا نہیں جائے گی.
کرو گے اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحان ربي العلي العلي الوهاب الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اے اللہ ہم گنہگار ہیں ہم خطا وار ہیں ہم مجرم ہیں ہم قصور وار ہیں اے اللہ تیرے سوا ہمیں کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے اپنے گناہوں میں کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے اے اللہ دین کے اجالے میں ہم تجھ سے نہ شرمائے رات کے اندھیروں میں ہم نے تیرا لحاظ نہیں کیا اے اللہ جب جی چاہا جو چاہا تیری نافرمانی کر ڈالی تیری نہ سونے والی آنکھوں نے ہمارے گورکھ دھندوں کو دیکھا ہے اے اللہ تیرے فرشتوں نے سب کچھ لکھ دیا ہے زمین کے کیمرے نے اپنے اندر سارا اتار دیا ہے اے اللہ قیامت کے دن بچنے کی کوئی شکل نہیں ہوگی اے مالک تو ہم سب پاپیوں کو معاف کر دے اے اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے ہم اقراری مجرم ہیں اے اللہ ہم بھیک مانگنے آئے ہیں ہم ہاتھ جوڑنے آئے ہیں ہم ناک رگڑنے آئے ہیں اے اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما دے اے اللہ ہم جائیں تو کہاں جائیں ایک طرف باہر کا گندا ماحول ہے ایک طرف شیطان ہے ایک طرف نفس ہے ایک طرف ہماری بری عادت ہے اے باری اگر تجھے ہمارا ہاتھ نہ پکڑا ہم ضائع ہو جائیں گے ہم برباد ہو جائیں گے خواہشات کے غلام بن کر زندگی برباد کر ڈالیں گے اے اللہ جیسے چھوٹا بچہ ماں کی سونے کی انگوٹھی کی قیمت کو نہیں جانتا اور وہ حلوہ بیچنے والا اور جلیبی بیچنے والے کو دیکھ کر دو چار جلیبی کے ٹکڑے لے کر خوش ہوتا ہے مولا ہم نے جن کی انگوٹھی کو بیچ دیا اور دنیا کی دو تین جلیبیوں کے ٹکڑے کو لے لیا کب تک رہیں گے اللہ ایک دن مرتا ہے قبر میں جانا ہے تیرے سامنے پیشی ہونی ہے جو جنت ہے یا جہنم ہے اے اللہ ہماری نادانی پر اے اللہ ہمیں ندامت پیدا فرما اور ہماری نادانیوں سے تو ہمیں نکال دے اے اللہ ہمارا ہاتھ پکڑ لے ہمیں عافیت کے ساتھ صراط مستقیم پر چلا دے اے اللہ ہمیں تیرا ستیہ پر کا بندہ بنا دے پیارے نبی علیہ السلام نے اپنا سب کچھ لٹا کر اپنا سب کچھ قربان کر کے اے اللہ یہ دین ہم تک پہنچایا تھا اے اللہ اسی دین کو ہم نے ٹھوکر مارنا شروع کیا اسی سنتوں کے بھجے سے ہم نے خود کیے اور وہ غیروں کے طریقے جن میں بدبو کے سوا کچھ نہیں جن میں تیری لعنت کے سوا کچھ نہیں جس میں نحوست کے سوا کچھ نہیں جس میں تیری ناراضگی کے سوا کچھ نہیں اس کو ہم نے گلے سے لگایا اے اللہ کو ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرما اے اللہ صحابہ والا ایمان تو عافیت کے ساتھ ہمیں نصیب فرما ہمیں نماز پڑھنا سکھا دے مولا آج تک ایک سجدہ بھی تیری شان کے مطابق نہیں ہوا اے اللہ اے مالک ابھی تو نماز کا ظاہری ڈھانچہ بھی ہمارا صحیح نہ ہوا اے اللہ تو ہمیں سچی پکی توبہ کر کے نمازوں کی غفلت سے تو ہمیں نکال دے اور صحیح معنوں میں حقیقت والی خشوع خضوع والی تیرے دھیان والی نماز پڑھنے کی تو ہمیں توفیق نصیب فرما اے اللہ تیرے ذکر سے وحشت ہونے لگی ہے تیرے کلام پاک کی
تلاوت کی طرف طبیعت نہیں لگ رہی ہے، یہ اللہ یہ اندر کی وہ بیماریاں ہیں جو کینسر سے زیادہ خطرناک ہے۔ اللہ والہانہ طور پر تیرا ذکر کرنا اور محبت کے ساتھ تیرے کلام کی تلاوت کرنا اور رات کے اندھیروں میں اٹھ کر تیرے سامنے آنسو بہانا، اے اللہ ان اعمال کی عافیت کے ساتھ تو ہمیں توفیق نصیب کرا، اے اللہ ہمارے کمائیوں کو پاک اور صاف کر دے، ہماری کمائیوں کو پاک اور صاف کر دے، ہمیں اسلامی معاشرہ نصیب فرما دے، ہمیں اسلامی معاشرہ نصیب فرما دے، ہمیں اسلامی معاشرہ نصیب فرما دے، اے اللہ ہمیں اسلامی اخلاق نصیب فرما دے، اخلاق عظیمہ، اخلاق حسنہ اور اخلاق کریمہ کی دولت سے تو ہمیں مالا مال فرما، ہمارے اخلاق تو اتنے بھیے ہیں کہ ہماری وجہ سے ہماری گھر کی بیوی پریشان ہے، ہماری وجہ سے بوڑھے ماں باپ پریشان ہے، ہماری وجہ سے ہماری بیوا بہنیں پریشان ہے، ہماری وجہ سے ہمارا پڑوسی ہم سے بڑا مانگ رہا ہے، اے مالک ہے، اے اللہ اے اللہ بد اخلاقی سے تو ہماری حفاظت کروا دے، بد اخلاقی سے تو ہماری حفاظت کروا دے، کے لیے کانٹا بن کر جینے سے تو ہماری حفاظت کروا دے، ہمت کے لیے خیر کا ذریعہ بنا، ہمت کے لیے تو ہمیں فتنہ نہ بنا، اے اللہ تو ہمیں اپنے گھروں کے لیے فتنہ نہ بنا، ہمت کے لیے فتنہ نہ بنا، اپنے خاندان کے لیے فتنہ نہ بنا، اے مالک اے مالک اے مالک، ایک آدمی پوری زندگی غیروں کی عبادت کرتے کرتے جہنم میں جائے اس پر کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، لیکن ایک آدمی مسجد میں رہتے ہوئے تعجب کرتے ہوئے، اے اللہ اپنی بد اخلاقی کی بنا پر بد اخلاقی کی بنا پر جہنم میں جائے اس پر تعجب ہے، اے اللہ اے اللہ اے اللہ تو ہمیں اپنا سچا پکا بندہ بنا دے، آمین آمین، کمزوری تیرے سامنے ہے، اللہ اللہ امت کو معاف کر دے، امت کے حال پر امت کی جان کی مال کی ایمان کی آما کی آبرو کی عزت کی مدارس کی مقاصد کی حرمین شریفین کی پوری حفاظت امت کے سروں پر ہاتھ رکھنے والا ایک ایک کر کے چلے جا رہے ہیں، امت کے لیے رونے والے قبروں میں چلے گئے، رلانے والے میدانوں میں آ گئے، اے اللہ پیاری نبی کی پیاری امت ہے، آزمانے کے باقی اگر آزمائش کا باب جھٹکا آئے گا ایمان سے جہاد امت کے حال پر رحم فرما، امت کے حال پر رحم فرما، امت کے حال پر رحم فرما، اے اللہ اے اللہ دنیا آخرت کی بھلائی ہمیں نصیب فرما، دنیا آخرت کی ذلت اور رسوائی سے ہماری حفاظت فرما، کتنا بڑا مجمع علماء بھی ہے، اے اللہ دین کے مخلص داعی بھی ہے، نوجوان عبادت گزار بھی ہے، اے اللہ بڑے اپنے بھیک کے ہاتھ بڑے ایک کی جائے حاجت کو پورا فرما، ہم سے یہ خیر میں کامیابی نصیب فرما، ہر ایک کی الجھنوں کو دور فرما، ہر ایک کی پریشانیوں کو ختم فرما، جو جس الجھن میں مبتلا ہے دور فرما، اے اللہ جو جس بیماری میں مبتلا ہے شفائے کاملہ نصیب فرما، میرے اللہ اے میرے اللہ اے میرے اللہ، یہ ساری محنت ساری تکو تو ساری کوشش اس لیے ہے کہ موت پر کلمہ نصیب، بلا کو بلا جائے
وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.